अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरत अल-हुमज़ा की इन डेप्थ स्टडी को आज हमारा सेशन नंबर 5 है। अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व मन इस्तन्ना बिसुन्नतिहि इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम व मिनल लज़ीना आमनू व अमिलु स्वालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। आमीन या रब्बल आलमीन। तुम्मा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौती बिला इलाहा इल्लल्लाह। ए हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। सूरत अल-हुमज़ा की पहली आयत को समझते हुए लिकुल्ली को वैलुल लिकुल्ली को समझना शुरू किया था, और हमने जहां अपनी बात को रोका था, हम उस मौके पर बात कर रहे थे कि कुल्ली से मुराद लिकुल्लिल इंसान है, और अल्लाह ताला यहाँ अपने कलाम में इस सूरत की अल्फाज में तमाम इंसानों को वार्निंग दे रहे हैं कि देखो, आगे आने वाले गुनाहों से अपने आप को बचाओ, चाहे वो सुनने वाला मुसलमान कलमा गो ही क्यों ना हो। इसलिए कि अक्सर और बेशतर मुसलमान अपने आप को सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम का टाइटल मिल जाने की वजह से बहुत सी ऐसी सजाओं से एग्जेम्प्टेड समझने लगते हैं। इसी पर हम बात कर रहे थे। एक कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर और क्रिस्टल क्लियर हमारे जहनों में होना चाहिए अपनी निजात के हवाले से, वो ये कि सिर्फ हमारा कलमा गो होना हमें जन्नत में पहुंचाने का जरिया नहीं होगा। और ये बात हकीकत है कि जब आप एक मुसलमान कलमा गो हो जाते हैं, या अगर हम मुसलमान घराने में पैदा होते हैं, तो ये बाकी तमाम इंसानों पर एक प्लस पॉइंट ज़रूर होता है। लेकिन होता क्या है कि इंसान अगर खुद ही अपने आप को इस दर्जे से नीचे ले आए, तो इसमें सरासर इंसान का अपना कसूर होता है, वरना रब ने तो उसको एक लेवल अप दिया था मुसलमान घराने में पैदा करके। होता क्या है कि इंसान मुसलमान घराने में पैदा होता है, पैदा होते साथ उसको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का ताज पहना दिया जाता है। लेकिन उम्र बढ़ती है, शऊर मिलता है, तो इल्म आने लगता है, सेक्युलर नॉलेज स्कूल का, कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का, और अब क्या होता है कि यही सर पर पहना हुआ ताज हमें जो है वो अपने लिए एक मुश्किल और मुसीबत लगने लग जाता है। हमें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन ऑब्सोलीट लगने लग जाता है, और हम अपने हाथों से उस एक दर्जे को दूर फेंक देते हैं। और यही चीज़ है जिसको कुरान बार-बार ठीक करता है कि देखो, हो सकता है तुम्हारे एक कदम ने तुमको एक दर्जा, एक नेकी दी हो, लेकिन बी केयरफुल तुम्हारे किसी और अमल से वो नेकी ज़ाया ना हो जाए। जैसे मिसाल के तौर पर 5 वक़्त की नमाज़ पढ़कर हमने डेफ़िनेटली जन्नत की तरफ कदम बढ़ाए, लेकिन घर आकर माँ-बाप की नाफ़रमानी कर ली, तो सारा नेकी का असर हमने खुद अपने हाथों से ज़ाया कर दिया। हुँ? किसी एक आयत का हुक्म मानकर, किसी एक हदीस की तालीम को मानकर हम अपने आप को खुद जन्नत का मुस्तहिक करते हैं, अल्लाह की तौफीक से। मगर फिर क्या होता है, फ़ौरन कोई गुनाह करके अपने आप को उस जन्नत की एलिजिबिलिटी से पीछे फेंक देते हैं। एक मुसलमान जब जन्नत में जाने की एलिजिबिलिटी को सेट करे ना, तो ये हमारे लिए बीइंग अ कुरान स्टूडेंट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जब हम अपने लिए सोचें कि मुझे जन्नत में जाना है, तो प्लीज दीन का होलिस्टिक कॉन्सेप्ट, कुरान और अहादीस का होलिस्टिक कॉन्सेप्ट सामने रखें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस एक अमल को अज्यूम कर लिया और बस समझा कि इसी पर जन्नत मिल जाएगी। मिसाल के तौर पर एक इंसान सारी जिंदगी सदका देता रहे, नमाजें ना पढ़े, तो उसका ज़हन जो है वो थॉट पैटर्न में इस्लाम से सिंक्रनाइज़ नहीं है।
مثال کے طور پر آپ اور میں یہاں بیٹھ کر کلاس اٹینڈ کرتے رہیں، نہ ہمارے پاس گھر والوں کے لیے ٹائم ہو، نہ گھر والوں کے لیے اخلاق ہو، نہ ماں باپ کی خدمت کی توفیق ملے، نہ ہمارے اندر اسٹیمنا آئے کہ ہم اسپاؤس کی وہ باتیں جو بس اگنور کرنے کی ہوتی ہیں، نہ ہم ان کو اگنور کر سکیں. ہم کہیں نہیں بھائی، ساس سسر کی خدمت کرنا بڑا کڑوا گھونٹ پینا ہے، شوہر کی یا بیوی کی باتوں کو برداشت کرنا بھائی بڑا مشکل سٹیپ ہے، یہ مجھ سے نہیں ہوتا، میں تو بس کلاسز لیتی رہتی ہوں اور دیکھنا میں قرآن کی کلاسز لے لے کر ایک دن جنت میں پہنچ جاؤں گی. دس از پرابلمٹک تھنگ. ہم اپنے آپ کو اس کلی میں لا ہی نہیں پا رہے، ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. تو سورت الہمزہ ہر مسلمان کو بھی، ہر مومن کو بھی، ہر قرآن سے جڑے انسان کو بھی پڑھنے کی اشد ضرورت ہے. ہر اس خاتون اور ہر اس مرد کو پڑھنے کی اشد ضرورت ہے جو کورسز کے ساتھ، مساجد کے ساتھ، مدرسوں کے ساتھ اٹیچڈ ہے. تو اسی پوائنٹ آف ویو کو آگے لے کر ہم آگے اپنا اگلا ایکسپلینیشن جو ہے وہ شروع کرتے ہیں. ہم اب ویل لکلی کے بعد آگے کے دو الفاظ جو آیت میں آ رہے ہیں، جو ایکچوئل سن ہیں، جو ایکچوئل غلطی ہیں، جو ایکچوئل گناہ ہیں، اب ہم ان کی طرف بڑھ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورت الہمزہ آیت نمبر 1، اور ہمارا آج کی ایکسپلینیشن کا ٹاپک ہے ٹیمنگ دا ٹنگ، اپنی زبان کو لگام دینا. یہ سب سے مشکل زندگی کا کام ہے، سب سے مشکل، اور اتنا امپورٹنٹ ٹاپک ہے کہ بعض اوقات ہم اتنی اہم چیز کو اتنا معمولی سمجھتے ہیں کہ ہم میں سے اکثر کو کئی مرتبہ سورت الہمزہ پڑھنے کا موقع ملتا ہے، سننے کا موقع ملتا ہے، لیکن ہم اتنی بڑی بڑی اپنی غلطیاں جو اس صورت میں ہمیں آئینہ دکھا رہی ہوتی ہیں، ہم ان کو اپنے اوپر ریلیٹ ہی نہیں کر پاتے. شاید کبھی کبھی بہت آسان بات جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ ہضم ہی نہیں ہو رہی ہوتی، ہمیں لگ رہا ہوتا ہے ہم تو بڑے بڑے شریعت کے ٹریڈیشنز اور شریعت کے فقہی اصول اور ہم شریعت کے بڑے بڑے لنگوسٹک انالیسس سیکھیں گے، اور جو اپنی ذات میں امیڈیٹلی چینج لا کر ہم اپنے آپ کو جنت کا مستحق بنا سکتے ہیں، اس سے ہم اپنے آپ کو محروم کر رہے ہوتے ہیں. سو ہمارا آج کا ٹاپک اٹس ویری ریلیٹیبل ٹو آور ڈیلی لائفس. It's very relatable for our correction and rectification of the personalities. Taming the tongue, Surat al-Humazah, ayat number 1, وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. حسرت کا مقام ہوگا، تباہی ہوگی ہر اس شخص کے لیے. اب ہر اس شخص کے بعد بریکٹ میں آپ اپنا نام لکھیں، ہر انسان کو لے کر آئیں، ہر ٹائٹل کے انسان کو لے کر آئیں. حسرت کا مقام اور تباہی ہوگی ہر اس شخص کے لیے جو تانے دینے والا، برائیاں کرنے والا، چغلی کرنے والا، غیبت کرنے والا ہے. سو اب یہ آپ کو جب میں نے دو ٹرانسلیشن بتائے تو آپ کے لیے اب اس وقت اس کو ریلیٹ کرنا آسان ہے کہ آپ کہیں کہ میں نے دو ٹرانسلیشن کیوں کیے، کہ میں نے کہا حسرت کا مقام ہے اور میں نے کہا کہ تباہی ہے. اس کے اوپر ہم لاسٹ سیشن میں بہت ڈیٹیل سے ڈسکشن کر چکے ہیں. تو اب ہم یہاں سے اپنی بات کو آگے لے کر چلتے ہیں. تو اس چیز کو یوں دیکھیں کہ اس صورت میں انسان کو اصل میں اللہ تعالیٰ وہ چیز سیکھنے کے لیے موٹیویشن دے رہے ہیں جو کمپیریٹیولی مشکل ہے. ہمزہ اور لمزہ دو گناہ ہیں، ان کو چھوڑنا بہت مشکل ہے. دیکھیں اسلام کی انورڈ نیچر میں، جو اسلام کی جو ہوتا ہے نا کہ ایک مسلمان کی انورڈ نیچر کیسی بنتی ہے، اس کی انورڈ آؤٹ ورڈ نیچر میں اخلاق، اخلاص، ڈیسنسی کروشل پارٹس ہیں. اخلاص ہوگی تو ایمان ہوگا، اخلاق ہوگا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہوں گی، اور ڈیسنسی ہوگی تو شریعت کے تمام ڈوز اور ڈونٹس ایک انسان کی پوری شخصیت میں ریفلیکٹ کریں گے. اگر میں آپ کو یہ بتاؤں آج ایک بہت بڑی حقیقت لیکن بہت آسان الفاظ میں، یہ جو اسلام، ایمان، توحید، اخلاص کی باتیں ہیں نا، یہ انسان چند دن میں سیکھ جاتا ہے. لائک دا کانسیپٹ آف توحید، اس کے لیے مجھے زندگی نہیں چاہیے کہ میں کانسیپٹ آف توحید پوری زندگی سیکھتی رہوں. نہیں، اٹس ویری ویری یو کین سے ٹو دا پوائنٹ. توحید کرسٹل کلیئر ہے قرآن کے اندر، ایمان کی کیفیت کرسٹل کلیئر بتا دی گئی ہے.
جو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی آیات سے کئی دفعہ واضح کی ہے. توحید جس کو آپ کریڈ کہتے ہیں، جس کو آپ کہتے ہیں عقیدہ. عقیدہ از ناٹ دا ٹرمینالوجی وچ از یوزڈ ان قرآن اینڈ حدیث، یہ بعد میں ڈیرائیو ہوا، لیکن ایمانیات کہیں، عقیدہ کہیں، اخلاص کہیں، دا بیسک بلیف آف اسلام کہیں، یہ سب میں آپ کو کہنا چاہ رہی ہوں کہ یہ سب سیکھنا بہت آسان ہے. اٹس کمپیریٹیولی سو مچ ایزی، اس لیے کہ آپ دیکھتے ہیں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈیلیگیشنز آتے تھے، وفود آتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، چند دن آپ کے پاس ٹھہرتے تھے، 2 دن، 3 دن، 4 دن، چند دن آپ ان کو بیسک توحید سکھا دیا کرتے تھے، اور اس کے بعد وہ واپس اپنی نیشنز میں چلے جایا کرتے تھے. میں آپ کو صحیح بتا رہی ہوں کہ توحید کا کانسیپٹ اسلامک ٹریڈیشن میں بالکل مشکل نہیں ہے. اگر آپ واقعتاً اللہ کے کلام سے توحید کو سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ بہت آرام سے چند آیات کے تھرو اس کانسیپٹ کو سیکھ جاتے ہیں. بس اخلاص ہونا چاہیے. جیسے ایک ہمارے ارلی اسکالرز میں ایک امام آتے ہیں، امام بصیری ان کا نام آتا ہے. ان کی ایک کتاب ہے حمزیہ، اس میں وہ لکھتے ہیں اذا حلت الہدایت قلبا نشطت فی العبادت العداء. وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ دل میں اخلاص آ جائے نا، ایک مرتبہ دل میں ہدایت آ جائے، بس پھر لمبس انسان کے اعضاء اللہ کی عبادت میں آٹومیٹکلی چلنے لگتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ بس ایک دفعہ بس دل میں ہدایت، دل میں ایمان، دل میں اخلاص اترنے کی ضرورت ہے، پھر آٹومیٹکلی انسان اپنے اعضاء سے اللہ کی بندگی کرتا ہے. بس یہ ہے اخلاص جو آپ کو بتا دیتی ہے اللہ برحق ہے، رسول اللہ برحق ہیں، جنت، جہنم، حساب کتاب، صراط، موت، قیامت سب برحق ہے. ہاں یہ ہے آسان پارٹ، بٹ جو مشکل پارٹ ہے وہ اس صورت میں آیا ہے. اور مشکل پارٹ کیا ہے کہ اب میں نے پوری زندگی اس ایمان اور ہدایت کو تھامتے ہوئے اپنے جسم کے ایک ایک اعضاء کو اللہ کی فرما برداری میں استعمال کرنا ہے. This is the toughest test. This is the toughest thing to adopt. اور یہ ہے وہ امتحان جس کو یہاں اس صورت میں سکھایا گیا ہے. اٹس ناٹ ایزی، کیونکہ یہاں پر گناہوں سے خود کو روکنے کی بات ہے، اپنے آپ کو زبان کے کنٹرول کی طرف لانے کی بات ہے. ایمان آ جائے گا. آپ دیکھیں بڑے بڑے دیندار لوگ ہوتے ہیں، مرد ہوں یا عورتیں ہوں، بٹ زبان آؤٹ آف کنٹرول ہوتی ہے. نو ڈیسنسی ان دیئر کانورسیشن. You cannot find any mature wording, any mature speeches in their conversations. تو یہ وہ سب چیزیں ہیں جو بتاتی ہیں کہ کورسز کرنے سے اخلاق نہیں آتا ہے، کورسز کرنے سے آپ کو توحید اور اخلاص کی بیسس تو مل جاتی ہے، بٹ اٹس اے لائف لانگ پروسیس کہ مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کے آخری سانس تک اپنے آپ کو اخلاص کے ساتھ اخلاق پر جما کر رکھنا ہوتا ہے، جس کی اصل میں اس صورت میں مفہوم المخالفہ کے اینگل سے بہت انکریجمنٹ کی گئی ہے. وَيْلٌ لِكُلِّ ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ، یہاں ہُمَزَةٍ لُمَزَةٍ دونوں ایک ہی پیٹرن پر آئے ہیں، اور اس صورت میں ایک اور لفظ آتا ہے جو اسی پیٹرن پر ہے، حُطَمَةٍ، حُطَمَةٍ، ہا پا میم تو یہ آگے انشاءاللہ آئے گا. تو ہمزہ، لمزہ، حطمہ، یہ تینوں الفاظ آپ دیکھیں گی کہ یہ تینوں ایک ہی پیٹرن پر ہیں. جن کو عربی زبان آتی ہے ان کو پتہ چلے گا تینوں ایک ہی وزن پر ہیں. فعالتن، فعالتن کے وزن پر تینوں آتے ہیں. اب قرآن کا اسٹوڈنٹ، الحمدللہ آپ جو میرے ساتھ ان ڈیپتھ اسٹڈی کرتے ہیں، آپ اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ ایک ہی صورت میں 3 الفاظ کا ایک ہی پیٹرن پر، ایک ہی وزن پر اور ایک ہی فلو اور ردھم پر آنا یہ کوئی انسیڈنس نہیں ہے.
یہ اللہ کے کلام کی ایک حکمت ہے. اللہ تعالیٰ کسی وجہ سے 3 الفاظ اس طرح سے لے کر آئے ہیں، اور لنگوسٹک اسٹڈی سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو پہلے 2 الفاظ ہیں جو ہمزہ اور لمزہ ہے، اس کا تیسرے لفظ حطامہ سے گہرا کنیکشن. جب انشاءاللہ ہم وہاں پہنچیں گے اللہ کے حکم سے، تو اس وقت ہم حطامہ کا کنیکشن اس ہمزہ اور لمزہ سے نکالیں گے اور دیکھیں گے. ان تینوں الفاظ کو اگر آپ کے سامنے مصحف ہے اور آپ ان تینوں الفاظ کو دیکھیں، آیت نمبر 1 کے دونوں الفاظ ہمزتن، لمزتن اور آگے آنے والا لفظ حطامتن، ان تینوں کا اعراب، اب یہ عربی کی کلاس تو نہیں ہے، آپ میں سے جو لوگ عربی کی کلاس میرے ساتھ انشاءاللہ جوائن کریں گے وہ تیار ہو جائیں. رمضان کے بعد انشاءاللہ آپ کے لیے آن لائن عربک کا کورس آنے والا ہے، لیکن اس کے لیے صرف وہ لوگ جوائن کریں گے جو میرے سے کمٹمنٹ کریں گے. اس پر انشاءاللہ ایک بات کریں گے، ایک سیشن کر لیں گے، پھر آپ کو بتائیں گے کہ کیسے جوائن کرنا ہے. سو اگر آپ کو ابھی سمجھ نہیں آ رہا، بس سنیں، آپ انشاءاللہ اس کلام کی خوبصورتی دیکھیں. اس کلام میں اتنی طاقت ہے کہ یہ عربی ہو یا عجمی ہو، یہ سب کو سمیٹ لیتا ہے، یہ سب کو اٹریکشن دیتا ہے، یہ سب کو سبق دیتا ہے. تو آپ ان تینوں الفاظ کو جب غور کر کے مصحف میں دیکھیں، صرف مصحف میں دیکھیں، تو ہومزہ، لومزہ، حطامہ، ان تینوں کے اینڈنگ ساؤنڈ میں 2 زیر کی تنوین ہے. ان کا اعراب کسرہ آ رہا ہے. اور عربی زبان کو جب آپ علم البلاغہ سے کنیکٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جب کسی لفظ کے اندر یہ کسرہ آتا ہے نا، 2 زیر کی تنوین آتی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے یہ لفظ بتا رہا ہے that something is happening a lot. یعنی ہمزہ اور لمزہ 2 گناہ ہیں، اور جن لوگوں کے لیے یہ 2 گناہ مینشن کیے گئے ہیں وہ ایز اے لائف سٹائل یہ گناہ اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں، ایک عادت کے طور پر وہ ہمز اور لمز میں انوالوڈ ہے. سو یہ ان کا صرف ان کے اینڈ پر 2 زیر کی تنوین آنا ایک قرآن کے طالب علم کو یہ بتاتا ہے کہ یہ تنوین بھی یوز لیس نہیں ہے، بیکاز اللہ کے کلام میں ایک حرکت، ایک حرف بھی ایکسٹرا نہیں ہے. ایوری تھنگ ہیز اے میننگ. سو یہ 2 زیر کی تنوین کیا بتا رہی ہے کہ یہ وہ کام ہے، یہ گناہ گار لوگ جن کو ویل، ہلاکت، حسرت اور تباہی کو آخرت میں فیس کرنا ہوگا، یہ ان کے 2 گناہ ایسے ہیں جو یہ کانسٹنٹلی ایز اے لائف سٹائل کرتے ہیں. اب آگے بڑھتے ہیں ہمزہ اور لمزہ کو سمجھتے ہوئے. ہمزتن، لمزتن کے بارے میں اگر آپ ان کی ایکسپلینیشن دیکھیں تو کلاسیکل اسکالرز اس کو کئی اینگلز سے ڈسکرائب کرتے ہیں. میں آپ کے سامنے اگر ساری اوپینینز رکھوں نا تو آپ کے ذہن میں نا پک جائے گی کھچڑی، وہی والی کھچڑی جو بچپن میں چڑیا لائی چاول کا دانا اور چڑا لایا دال کا دانا، وہ والی کھچڑی پکتی تھی. سو میں آپ کے سامنے کوئی اتنی ساری ایک ایلیبوریٹڈ لسٹ نہیں رکھ رہی ہوں، میں سمپل بات آپ کے سامنے رکھوں گی، اور اس کے بعد جو اس ایکسپلینیشن کے بعد ہم اگلی ایکسپلینیشن پر جائیں گے نا، اس سے جس کو نہیں بھی سمجھ آئے گا نا اس کو سکون مل جائے گا انشاءاللہ. اور مقصد یہی ہے قرآن کا، قرآن ہماری زندگیوں میں آیا ہے تاکہ ہماری زندگی کو پرسکون کر دے، تاکہ قرآن ہمیں ایک ریلیکس مائنڈ سیٹ دے دے، تاکہ قرآن ہمیں ہمارے اندر جو ایک طوفان جذبات کا، ایموشنز کا، پریشانیوں کا رہتا ہے، قرآن کے الفاظ ہمیں ٹھہراؤ دے دیں. ابھی آپ کو ٹھہراؤ مل جائے گا، ٹھیک ہے، اس ایکسپلینیشن کے بعد والی ایکسپلینیشن. تو اگر آپ کلاسیکل اسکالرز کی کتابیں دیکھیں تو ہومزہ اور لومزہ کے اوپر آپ کو نیومرس اوپینینز مل جاتی ہیں کہ یہ جو سورۃ الہمزہ میں ویلن آیا ہے ان 2 گناہوں کے اوپر، اس میں کئی شیڈز غلطیوں کے، خرابیوں کے، کردار کی شارٹ کمنگز کے موجود ہیں. آپ دیکھیں، پہلی بات تو یہاں ایک نوٹ کریں، دیکھیں جیسے جیسے انسان قرآن سے جڑتا ہے نا، اس کی آبزرویشن سکلز شارپ ہو جاتی ہیں، اور جب آپ کی آبزرویشن سکل شارپ ہونا شروع ہوتی ہیں آپ کو چیزوں کی حقیقت نظر آنے لگتی ہے، اور جب آپ کو چیزوں کی حقیقت نظر آنے لگتی ہے اسی کو کہتے ہیں رشد کی کیفیت. رشد کیا ہوتا ہے؟ that you are actually developing an insight
नाउ टू डील द मैटर ऑफ दिस वर्ल्ड, जिसमें इनसाइट आने लग जाती है, फिर वो बहुत गहराई के साथ सोच समझकर फैसले भी करता है, बात भी करता है, जिंदगी को डील भी करता है। तो पहली ऑब्जर्वेशन देखें, मुसहफ अपने सामने रखें और पहली आयत सूरत अल हुमज़ा की देखें। हुमज़ातिन, लुमज़ातिन के दरमियान में वाव नहीं है। तबाही है हर उस शख्स के लिए हुमज़तिल जो हुमज़ा करता है वह, और लुमज़तिल जो लुमज़ा करता है। नहीं, देयर इज नो वाव इन बिटवीन। सो ये वाव का ना आना, हरफे अत्फ का ना आना, इसकी वजह से ही इसके कई शेड्स जो हैं वो स्कॉलर्स बयान करते हैं, बहुत से ओवरलैपिंग है। और क्योंकि ओवरलैपिंग है तो अब मैं आपके सामने 3 मेजर सिर्फ राय रखूंगी, 3 set of राय। Opinion number 1 about these 2 words, opinion number 2 about these 2 words, and opinion number 3 about these 2 words. So those of you who are writing, इंशाल्लाह उनको आसानी हो जाएगी, ताकि जब आप बाद में बैठकर उसको पढ़ेंगी then it will click. अच्छा, इसका ये मतलब बनता है। सी, जिस वक्त बारिश बरस रही होती है, जिसको आप डाउनपोर कहते हैं, एक मूसलाधार बारिश हो रही होती है, उस वक्त आपको अपने आसपास ग्रीनरी को ग्रीन देखने का मौका नहीं मिलता। लेकिन जब वो बारिश थम जाती है, वो ड्रिजल बन जाती है या वो रुक जाती है, तब आप बाहर जाकर देखते हैं तो सारा माहौल फ्रेश और ग्रीन होता है। सेम इज द केस विद द कुरान का इल्म। जिस वक्त क्लास हो रही होती है ना, इट्स लाइक ओ माय गॉड, ये आंटी तो नॉन स्टॉप बोलती रहती हैं, बोलती रहती हैं, बोलती रहती हैं, चुप ही नहीं करती, और इतनी मुश्किल बातें करती हैं कि मेरे तो ऊपर से F-16 की तरह गुजर जाती है, स्टेल्थ की तरह गुजर जाती है। हाँ, तो हो सकता है इस वक्त लग रही हो ऐसी चीज कि बहुत कुछ इंफॉर्मेशन है, बट इफ यू आर राइटिंग इट डाउन, और आप जब मेरी क्लास के बाद अपने नोट्स को जब मौका मिलेगा खोलकर बैठेंगी, आपको फ्रेशनेस, आपको समझ, और आपको एक रिलैक्स कैफियत बिल्कुल वो महसूस होगी जो बारिश के बाद आपको आसपास की ग्रीनरी देखने के बाद होती है। ठीक है। सो अब आप गौर से सुने, 2 अल्फाज जो 2 बुराइयां हैं किसी भी इंसान के अखलाक की, उसके किरदार की, उनको वाव के बगैर लाया गया है। सो उसकी वजह से इसमें बहुत सारी पॉसिबिलिटीज बन गई हैं। पहली ओपिनियन, फर्स्ट राय, इसका ताल्लुक डायरेक्ट सहाबा की एक्सप्लेनेशन और सहाबा के स्टूडेंट्स की एक्सप्लेनेशन से है। जैसे अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाहु अन्हुमा और इनके स्टूडेंट्स मशहूर मुफस्सिर कतादा और मुजाहिद रहिमहुल्लाह, इन तीनों के मुताबिक वो कहते हैं हुमज़ा का मतलब होता है वो इंसान जो किसी की पीठ के पीछे, जिसको आप कहती हैं बैक बाइटिंग। सो हुमज़ा के अंदर बैक बाइटिंग भी आ जाती है। तो पहली राय के पहले सेट में हुमज़ा के लिए कहते हैं वो जो स्लैंडर करता है, वो जो बैक बाइटर है, वो जो पीठ पीछे बुराई करता है। और लुमज़ा कहते हैं अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, मुजाहिद और कतादा कि लुमज़ा जो दूसरी चीज आई है, इसका मतलब है किसी को स्कॉर्न करना। यानी किसी को स्कॉर्न करना क्या होता है कि उसके सामने उससे ऐसे बात करना कि वो अपसेट हो जाए बेचारा। यानी किसी के मुंह पर उसकी बुराई करना, किसी के मुंह पर उसको तंज मारना, किसी के मुंह पर उसके साथ सार्केस्टिक ऐसे होना कि जिसमें उसको बेचारे को हर्ट फीलिंग्स आने लग जाएं, किसी के मुंह पर उसको बिलिटल करना इतना कि वो अपसेट हो जाए, सही है, ऑन देयर फेसेस। सो ये है पहली ओपिनियन अबाउट दिस सेट, जो कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, कतादा और मुजाहिद की है कि हुमज़ा है किसी के पीठ के पीछे उसकी बुराई करना, और लुमज़ा है किसी के फेस पर उसको ऐसे डील करना कि वो हर्ट हो जाए। नाउ मूव ऑन द सेकंड ओपिनियन, जिसमें इस सेट की हमें जो है वो कॉनोटेशन नजर आएगी। सेकंड ओपिनियन भी आपको लेटर स्कॉलर्स, ताबेइन स्कॉलर्स में मिलती है। अबू आलिया इसमें बहुत प्रोमिनेंटली आपको मिलते हैं। अबू आलिया भी अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाहु अन्हुमा सहाबी रसूल के शागिर्द रह चुके। वो कहते हैं कि हुमज़ा का मतलब होता है
इन्होंने थोड़ा सा ऑपोजिट कहा, इन्होंने कहा कि बगैर किसी का लिहाज किए हुमाजा का मतलब है उसके मुंह पर उसको बुरे अल्फाज कहना, और कहते हैं लुमज़ा का मतलब होता है लोगों की एब्सेंस में उनको बुरा भला कहना। सो सी, ये बिल्कुल ऑपोजिट हो गया पहली राय से। मैंने कहा था ना खिचड़ी पकेगी, सो खिचड़ी पकना शुरू हो गई, मुबारक हो। हाँ, बट इल्म वाले वो होते हैं जो इल्म के साथ जब अपनी पूरी लगन और शौक से बैठते हैं, तो उनके ज़हन में खिचड़ी नहीं पकती, बल्कि ज़्यादा इल्म उनके ज़हन को वुसअत देता है। तो अब जब मैंने कहा था ना कि इसके बाद की एक्सप्लेनेशन खिचड़ी वाली सिचुएशन को रिलैक्स कर देगी, सो जस्ट रिलैक्स, दिस विल हैपन इंशाल्लाह। सो ओपिनियन नंबर 2, अबू आलिया, वो ऑपोजिट पेश करते हैं। हुमज़ा किसी के मुंह पर बुराई करना, लुमज़ा किसी की एब्सेंस में उसको बुरा भला कहना। नाउ कम ऑन थर्ड राय, द थर्ड ओपिनियन ऑफ दिस कॉम्बिनेशन। ये ज्यादातर आपको ताबेइन तबा ताबेइन के बाद के स्कॉलर्स में राय मिलती है, जिनको आप कह सकती हैं कि कॉन्टेम्प्ररी स्कॉलर्स। वो कहते हैं हुमासा का मतलब होता है किसी को हाथ से नुकसान पहुंचाना, अपने हाथों से ऐसे जेस्चर्स अडॉप्ट करना कि आप किसी को नुकसान पहुंचाएं, उसको हर्ट करें। और कहते हैं लुमासा का मतलब होता है किसी को अपनी जुबान से हर्ट करना। सो दिस इज कंप्लीटली अ डिफरेंट सेट ऑफ राय, तीसरी वाली, जिसमें किसी को हाथ से नुकसान पहुंचाना हुमाजा, किसी को जुबान से नुकसान पहुंचाना लुमाजा। तो मैंने कहा था ना कि आपको वैरायटी मिलती है हुमाजा और लुमाजा की डेफिनेशन की। तो ये तो थे 3 सेट ऑफ डिफरेंट शेड्स ऑफ हुमाजा एंड लुमाजा डेफिनेशन। अब आगे चलते हैं, अगली एक्सप्लेनेशन जो आपको रिलैक्स कर देगी। एंड दिस इज वेरी मच एकेडमिक, बट इट्स वेरी अप्रोप्रिएट बिकॉज इस्लाम के बहुत से कॉन्सेप्ट्स आपको इंशाल्लाह बहुत आसानी से क्लियर हो जाएंगे इन योर फ्यूचर। देखें, हुमज़ा और लुमज़ा के लिए जो अरब स्कॉलर्स हैं एज वेल एज जो अरब लिंग्विस्ट हैं, यानी वो जो कुरान की आयात को स्टडी करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, सहाबा की तालीमात, एज वेल एज जुबान के उसूल और कवायद के मुताबिक, उनको कहते हैं अरब लिंग्विस्ट स्कॉलर्स। तो बहुत से अरब लिंग्विस्ट स्कॉलर्स वो ये कहते हैं कि हुमज़ा और लुमज़ा करीबुल माना है। करीबुल माना मतलब क्या है? वेरी क्लोज इन देयर मीनिंग्स। करीबुल माना है, और इतने करीबुल माना है कि इन दोनों टर्मिनोलॉजीज के जो मफहूम हैं वो इंटरचेंजेबल है। खिचड़ी आपके लिए प्रॉपर बिरयानी बन गई, सो देयर इज नथिंग टू गेट वरीड कि मैं ये वाला मीनिंग लूं या ये वाला मीनिंग लूं। इन स्कॉलर्स ने हमारी मुश्किल आसान कर दी। ये कहते हैं कि हुमज़ा और लुमज़ा अरबी जुबान के उन सेट ऑफ अल्फाज में से एक पेयर है जिनके माना करीब करीब होते हैं और इंटरचेंजेबल होते हैं, यानी एक दूसरे के ऊपर उनके मीनिंग्स जो हैं वो फॉल कर सकते हैं। कैसे? देखें, इन दो को भी अगर आप देखें ना, तो इन दो के कंबाइन करके क्या मीनिंग्स बनते हैं। ये कौन से गुनाह हैं? ये है किसी पर बहतान लगाना, स्लैंडरर आ जाएगा हुमज़ा लुमज़ा में। बैक बाइटर, गीबत करने वाला आ जाएगा हुमज़ा लुमज़ा में। डिफेमर, किसी की इज्जत को कम करने वाला आ जाएगा हुमज़ा लुमज़ा में। मौकर, मजाक उड़ाने वाला, किसी को रिडिक्यूल करने वाला, किसी के अंदर कॉन्स्टेंटली फॉल्ट फाइंडर, उसके नुक्स ढूंढने वाला। इंसल्टर, किसी को कॉन्स्टेंटली इंसल्ट करने वाला, उसके इमोशंस को हर्ट करने वाला। ये सारे मीनिंग्स, ये सब शेड्स हुमज़ा में भी आते हैं, लुमज़ा में भी आते हैं। Why? Because they both are करीबुल माना अल्फाज। अच्छा, इस्लाम के कई और ऐसी टर्मिनोलॉजीज हैं जिनमें ये सेम प्रिंसिपल अप्लाई करता है जो हुमज़ा और लुमज़ा में अप्लाई कर रहा है। और वो क्या है? प्रिंसिपल ये है कि बहुत से ऐसे पेयर ऑफ टर्मिनोलॉजीज आपको इस्लामिक ट्रेडिशन में मिलेंगे जिनका मफहूम एक सा होता है अगर वो जो है अलग अलग आए, और अगर वो एक साथ आ जाएं तब उनकी इम्प्लीकेशन बदल जाती है। लेट मी गिव यू एन एग्जांपल। जैसे एक पेयर है ईमान और इस्लाम। हम्म, ईमान और इस्लाम करीबुल माना है। फिर एक पेयर है नबी
اور रसूल करीबुल माना पेयर है। फिर एक और पेयर है जिहाद और क़िताल। क्या है ये? एक ऐसा पेयर है जो करीबुल माना है। यानी क्या मतलब है कि स्कॉलर्स कहते हैं अगर हम करीबुल माना का प्रिंसिपल अपने सामने रखें तो अगर सूरत अल हुमज़ा की पहली आयत होती, सिर्फ होती वैलुल लिकुल्ली हुमज़ा, सिर्फ हुमज़ा का लफ्ज आता, तो वो कहते हैं कि उसमें लुमज़ा अंडरस्टूड होता। आर यू गेटिंग माई पॉइंट? आप लोग मेरे सामने नहीं है ना, तो मेरे सामने सिर्फ बुक शेल्फ है, तो मुझे पता नहीं चलता कि मैं आप लोगों के फेसेस इस वक्त ब्लैंक फील करूं, कंटेंट फील करूं, मुस्कुराहट वाले फील करूं, एनर्जेटिक फील करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आती है लिटरली। मतलब मुझे सिर्फ अज्यूम करना पड़ता है, और जब आप अज्यूम करने की बात करते हैं तो बीइंग अ मुसलमान हमें सिखाता है हमारा इस्लाम और हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब आप किसी भी मुसलमान बहन भाई के लिए कुछ अज्यूम करें तो अच्छा अज्यूम करें। सो मैंने आप सबके लिए अज्यूम ये किया है कि आप सबको बहुत मजा आ रहा है, आप सबको लग रहा है जैसे कुरान आपके ऊपर बरस रहा है, और आप सबको लग रहा है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस रमदान अपने अंदर इस कुरान से इतनी मोहब्बत डेवलप कर लूंगी, इतनी मोहब्बत डेवलप कर लूंगी कि मेरी जिंदगी में खुशियां आएंगी तो कुरान की तरफ आऊंगी, परेशानी आएगी तो कुरान की तरफ आऊंगी, और मैं अपनी जिंदगी में इस कुरान का इल्म कभी नहीं छोड़ूंगी। सो आई एम अज्यूमिंग कि आप सब लोग इस वक्त बिल्कुल इस कैपेसिटी में, इस कैफियत के साथ हैं। तो स्कॉलर्स कहते हैं कि अगर यहाँ सिर्फ आयत नंबर 1 होती वैलुल कुल्ली हुमज़तिन, तो इसमें लुमज़तिन अंडरस्टूड होता, ये उसमें इंक्लूडेड होता, करीबुल माना है ना। मगर आयत ने अब दोनों अल्फाज को मेंशन कर दिया, हुमज़ा भी मेंशन कर दिया, लुमज़ा भी मेंशन कर दिया, तो अब इम्प्लीकेशंस अलग अलग हो जाएंगे। पॉइंट समझ आया? ऑल्दो इन दोनों के मीनिंग्स इंटरचेंजेबल हैं, करीबुल माना है, लेकिन क्योंकि साथ साथ आ गए हैं तो अब हम इनकी इम्प्लीकेशंस अलग अलग स्टडी करते हैं। जैसे इस्लाम और ईमान के पेयर को अगर हम ले लें, हम कहें कि इस्लाम एक बहुत खूबसूरत बिलीफ है जिसे एम्ब्रेस किया जाए, तो अब जब मैं इस्लाम की सिर्फ बात करूंगी ना, इसमें ईमान इंक्लूडेड है। आप कहें मुझे अपना इस्लाम बहुत प्यारा है, अब मैं क्या समझूंगी? आपने इस्लाम कहा है ना, इसमें आपका ईमान इंक्लूडेड है। या अगर मैं कहूं ईमान इज अ ब्यूटीफुल बिलीफ टू अडॉप्ट, ईमान इज अ ब्यूटीफुल बिलीफ टू अडॉप्ट, इसका क्या मतलब होगा? इसमें ऑटोमेटिकली इस्लाम इंक्लूडेड है। समझ आ रही है बात? लेकिन अगर मैं इसकी जगह बोलूं ईमान एंड इस्लाम आर बोथ ब्यूटीफुल बिलीव्स टू अडॉप्ट, अब क्या होगा? अब दोनों अलग अलग इम्प्लीकेशन से समझ आएंगे। सो मैं एक आपको अरबी का उसूल बताती हूँ, इट्स इन अरबिक, बट घबराते थोड़ी हैं। कुरान पढ़ने वाले तो मुस्कुराने वाले हो जाते हैं, एनर्जेटिक हो जाते हैं और खुश अखलाक हो जाते हैं, अपने ऊपर अपने रब की इनायतों को पहचानने वाले हो जाते हैं। सो आई एम गिविंग यू अरबिक फिनोमेना, इट्स अ प्रिंसिपल ऑफ शरिया जो इस तरह के करीबुल माना अल्फाज के लिए स्कॉलर्स देते हैं। और वो उसूल, वो प्रिंसिपल क्या है? वो कहते हैं इस तरह की टर्मिनोलॉजीज के लिए प्रिंसिपल ये है, इदज तमा इफ्तारका, इदज इजा जब इज्तमा जमा हो जाए, इफ्तारका तो फर्क फर्क होते हैं, यानी जब जमा हो जाएं एक ही आयत में दोनों करीबुल माना अल्फाज आ जाएं तो अब इनका इम्प्लीकेशन अलग अलग होता है, फर्क मफहूम देते हैं। व इजा इफ्तारका, और अगर ये सेपरेट हो जाए इज्तमा, तो फिर इनके अंदर एक ही जैसा मफहूम आता है। क्लिक कर गया? अगर सिर्फ हुमज़ा होता तो लुमज़ा उसमें इंक्लूडेड होता, और अब क्योंकि दोनों अल्फाज हैं तो हम इसकी दोनों अलग अलग कॉनोटेशन से इसकी इम्प्लीकेशन को इस आयत के अंदर समझने की कोशिश करेंगे। सो दिस इज एकेडमिक साइड, और मुझे लग रहा था कि इसको भी आपके सामने जरूर रखना चाहिए, इसलिए कि जिस तरह से माशाल्लाह आप लोग मुझे अपने नोट्स की पिक्चर्स ले लेकर भेज रहे हैं, आई एम एक्चुअली इम्प्रेस्ड। हो सकता है मैं आप में से किसी को कह दूं कि
जिसके मुझे नोट्स बहुत पसंद आएंगे, मैं एंड पर कह दूं कि अब मुझे अपने नोट्स की आप फोटो कॉपी कर कर भेजिए, बिकॉज इतने अच्छे नोट्स तो शायद मेरे भी नहीं है, मैंने तो बुलेट पॉइंट्स में लिखा होता है जल्दी जल्दी, और उसके बाद फिर मैं आपको जो है इस तरह से बताती हूँ। तो बहुत सी चीजें उस बताते में प्रीवियस इल्म की वजह से या किताबों में पढ़ने की वजह से जो है वो उस वक्त अदा हो जाती हैं, लेकिन वो लिखी हुई नहीं होती है। माशाल्लाह बहुत सी बहनें लिख रही हैं, इट्स अ वेरी गुड मोटिवेशन। आपको अपना रमदान बहुत प्रोडक्टिव महसूस होगा, इट विल गिव यू अ फील कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपना बहुत सा वक्त अपने रब के कलाम को एब्जॉर्ब करने पर लगाया। तो ये अरबी का एक उसूल है कि जो इस तरह के करीबुल माना जो टर्मिनोलॉजीज के पेयर आते हैं उनके लिए इस्तेमाल होता है। अब हम बढ़ते हैं अपनी अगली एक्सप्लेनेशन की तरफ, और अब हम हुमज़ा और लुमज़ा को लिंग्विस्टिकली डाइसेक्ट करने की कोशिश करते हैं। पहले देखते हैं आयत में आने वाले पहले लफ्ज हुमज़ातिन को। हुमज़ा का लफ्ज ये जो बटरफ्लाई वाली हा होती है, बटरफ्लाई वाली हा जिसको आप कैसे बनाते हैं, 2 राउंड्स के साथ बनाते हैं, बटरफ्लाई वाली हा जिसको आप हा मीम जा कहते हैं, हा मीम जा से ये हुमज़ा का लफ्ज बना है। इसका बिल्कुल बेसिक मफहूम होता है टू ब्रेक और डिस्ट्रॉय समथिंग। यानी अरब कल्चर के अंदर हा मीम जा के अल्फाज को इस्तेमाल किया जाता था जब आप कोई लकड़ी लें और उसको पकड़ें और उसको 2 हिस्सों में डिवाइड कर दें, तो उसको वो हुमस या हमस कहा करते थे। अरब हुमस या हमस कहा करते थे, लकड़ी को लेकर उसको 2 हिस्सों में डिवाइड कर दें। इस एक्शन को, यानी लकड़ी को ब्रेक करना, टक आवाज आई, आपने पकड़ा टूथब्रश, बड़ी आई आप में ताकत, और आपने दोनों हाथों से पकड़ के टूथब्रश को जो है वो डाउनवर्ड पुल किया और टक आवाज आई और टूथब्रश टूट गया। सो ये एक्शन, ये लकड़ी का यूं टूट जाना, इफ योर टूथब्रश इज ऑफ वुड, सो लकड़ी का इस तरह टूट जाना, इसको कहते हैं हुमस का या हमस का एक्शन इन अरबिक लैंग्वेज। अरबी में इसी से मिलता जुलता एक और लफ्ज आता है जो तजवीद पढ़ने वाली प्यारी प्यारी बहनें हैं। हा मीम जा हुमजा से है, और हा मीम सीन हम्स, हम्स पढ़ते हैं ना हम, हम्स तजवीदुल कुरान की एक क्वालिटी है। आप हम्स पढ़ती हैं कि वो काफ में आता है, किताब वाली काफ में, हम्स ता में आता है, 2 नुक्तों वाली बोर्ड शेप ता के अंदर, हम्स सीन में सुनाई देता है आपको। सो ये हा मीम सीन और हा मीम जा, ये करीब करीब रखने वाले मिलने वाले अल्फाज के रूट वर्ड्स हैं। जो हम्स होता है ना, हा मीम सीन, जैसे आप सीन प्रोनाउंस करती हैं, मैं आपसे कहूँ बोलिए अन्नास, तो आप कहती हैं अन्नास, ये जो सीटी की आवाज आ रही है, इसी वाला इम्पैक्ट, एक बजिंग साउंड आपको सीटी की जगह जा में मिलती है, हम्स हम्स, तो ये बजिंग हो जाता है जा में और हम्स में सीटी बन जाती है, तो करीब करीब के हैं। ये जो जा होता है, हा मीम जा हम्स, इसके इस जा लेटर की वजह से इसकी कॉनोटेशन ये बनती है कि इट हैज सम साउंड, बट इसमें प्रॉपर कोई समझ नहीं होती। जैसे मैं आपसे कहूं कि क्या आप हम्स को ट्रांसलेट कर सकती हैं, ट्रांसलेट दिस, आप कहेंगे मैं इसे कैसे ट्रांसलेट करूं, देयर इज नो वर्ड इन इट। इसी तरह से हम कहते हैं अज अज, तो जब आप जा को साकिन करते हैं तो इसको ट्रांसलेट तो नहीं कर सकते ना, इट इज जस्ट अ बजिंग साउंड। तो इसका मतलब क्या होता है, हम्स का किसी का ऐसे मजाक उड़ाना, किसी को ऐसे मॉक करना, रेडिक्यूल करना, ऐसे उसकी रेपुटेशन को वायलेट करना कि आप उसकी साइलेंट मैनर में बहुत ही खामोशी से उसको डिफेम कर दें, उसको बदनाम कर दें। इस हा मीम जा के लफ्ज से इस चीज को समझते हुए स्कॉलर्स बताते हैं कि इस तरह किसी का मजाक उड़ाना, कि बड़ी खामोशी से उसको बदनाम कर देना, बड़ी खामोशी से उसको डिफेम कर देना, बड़ी खामोशी से उसको जो है वो लोगों के सामने उसकी इंसल्ट कर देना। सो दिस काइंड ऑफ एन एक्शन विल कम इन हम्स,
کسی کو بہت ہی خاموشی سے انسلٹنگ وے کے ساتھ دوسروں کے سامنے بدنام کر دینا. اس میں جب بھی آپ دیکھیں کہ وہ جو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی رائے آئی تھی نا کہ ہمس کا مطلب ہوتا ہے کسی کی پیٹھ پیچھے برائی کرنا، وہ بھی آ گیا. اور جو ابو عالیہ نے کہا تھا اور جو لیٹسٹ اسکالرز نے کہا تھا کہ کسی کو اپنے ہاتھوں سے نقصان پہنچانا، سو ہاتھ ہوں یا فیشل ایکسپریشنز ہوں. ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی آپ کو منہ چڑھا کر چلا جائے، منہ چڑھاتے ہیں نا بعض لوگ، منہ چڑھانا ایسے نہیں ہوتا جیسے بچے کرتے ہیں. میں تو آپ کو نظر نہیں آ رہی اس وقت، مگر بچے ایک دوسرے کو زبان نکالتے ہیں نا، ایسے کرتے ہیں نا بچے زبان نکال کر. چھوٹے والے نے بڑے والے کو کیا، امی نے مجھے چاکلیٹ دی، بچے کرتے ہیں نا ایسے. منہ چڑھانا بڑے بھی کرتے ہیں ایسے. آپ کے بچے کرتے ہیں بٹ بڑے کیسے کرتے ہیں؟ کون سا ایسا ان کی باڈی لینگویج ہوتی ہے جس میں منہ چڑھانا آ جاتا ہے؟ جب آپ کو کوئی سر سے لے کر پاؤں تک ایک ایٹیٹیوڈ سے دیکھتا ہے، دیٹس لائک منہ چڑھانا. دیٹس لائک ٹو ہرٹ سم ون. دیٹس لائک ٹو برنگ ڈسکمفرٹ ٹو سم ون. This is actually a body language that will come under the title of منہ چڑھانا. یہ جو بعض اوقات آنکھیں رول کرتے ہیں آپ کسی کو دیکھ کر، اچھی خاصی آپ اپنی فرینڈز گیدرنگ میں بیٹھی تھیں، آپ انجوائے کر رہی تھیں، سامنے سے کوئی ایسی خاتون آئیں یا کوئی ایسی آپ اپنے فرینڈز کے ساتھ تھے اور کوئی ایسے صاحب آئے جن کو دیکھ کر آپ نے آنکھیں رول کی. This will be in humasa. کسی کو دیکھ کر آپ نے آنکھوں میں اپنی بہن کو اشارہ کیا، صرف آنکھوں میں ہوتا ہے نا. خواتین تو ماہر ہے اس چیز کی، اس باڈی لینگویج کی. آئی ایم سو سوری ٹو سے بٹ مرد بھی کرتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، کوئی ایسے فرشتے نہیں ہوتے ہیں. ہاں بہت کرتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. بدنام یقیناً زیادہ عورتیں ہیں، لیکن کیونکہ میں خود عورت ہوں، کیونکہ ہم اپنے اندر اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں، تو ہم اس چیز کو ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ جو باڈی لینگویج سے کسی کو ڈیگریڈ کرنا ہوتا ہے ہم اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں. سو کسی کو دیکھ کر آنکھوں میں اشارہ کرنا، دیٹ ول کم انڈر ہمزہ. یہ آئی فیس جسچرز جتنے بھی ہوتے ہیں یہ سب ہمزہ کے اندر آتے ہیں. بعض اوقات لوگ بات کرتے ہوئے ہاتھوں کو ایسے استعمال کرتے ہیں کہ سامنے والے کو تکلیف ہو جاتی ہے. اٹس کائنڈ آف اے ٹارچر. بعض لوگ ہوتے ہیں نا انگلی دکھا کے، دیکھنا میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں. اگین یہ بچوں والی اپروچ ہے. اٹس ویری چائلڈش اپروچ. انگلی اٹھا کر باتیں کرنا، بتاؤں گی میں اپنی امی کو، یہ والا ایٹیٹیوڈ. سو بچہ کرتا ہے تو سمجھ آتی ہے، بٹ ایک ایڈلٹ لڑائی میں اس طرح سے اپنے ہاتھوں سے اشارے کرے یا ایسے مسکرائے کہ سامنے والے کے تن بدن میں آگ لگ جائے. سوچیں نا، لڑائی ہو رہی ہو آپ کی خدا نہ خواستہ اپنے ہسبینڈ سے، لڑائی تو ہوتی ہے، اٹس ویری کامن. لڑائی ہونا اتنا خطرناک نہیں ہے جتنا لڑائی کا پرولونگ ہونا یا لڑائی کا فریکوینٹلی ہونا خطرناک ہوتا ہے. سو آپ کی شوہر سے اگر لڑائی ہو رہی ہے اور شوہر آپ کو کہہ رہے ہیں، لڑائی کے بیچ میں انہوں نے ایک جملہ بول دیا، بیگم مگر میں تمہارا خیال بھی تو کتنا رکھتا ہوں، اور بیگم مسکرائی ایک ہلکے سے ہونٹوں کو لفٹ کر کے. یہ جو مسکرانا ہے، یا اللہ، آپ اچھی طرح سمجھتے ہیں کتنا اس فیشل ایکسپریشن میں طنز ہوتا ہے. یہ طنز آپ کے شوہر کے دل پر تیر کی طرح جا کے لگتا ہے. چاہے یہ طنز آپ نے شوہر کو کیا، چاہے آپ نے اس باڈی لینگویج کو بھائی کو شو کیا طنز میں، چاہے بہن کو شو کیا، چاہے آپ نے خدا نہ خواستہ اپنے کسی اور قریبی رشتے کو شو کیا، لیکن ان سب فیشل ایکسپریشنز میں، ہاتھوں کے اشارے میں، طنزیہ مسکراہٹ میں وجہ کیا ہوتی ہے؟ سامنے والے کا مذاق اڑانا. اور سامنے والے کا مذاق اڑانا، دس از ایکچولی ان ہمزہ. زبان سے کچھ نہیں کہا مگر اشارے ایسے کر لیے کہ بس اس کا بیچارے کو تو آپ نے کیڑا بنا دیا. کچھ لوگ اپنی گفتگو سے سامنے والوں کو بالکل ایسا بنا دیتے ہیں، او دے آر جسٹ لائک کیڑا مکوڑا. انا للہ و انا الیہ راجعون. It's like smashing the ego of the person sitting in front of you. Just by your facial expression, just by your hand gestures, just by your eye movement or your rolling of the eyes. That's homasa.
اسکالرس کیوں کہتے ہیں کہ شان نزول میں اگر آپ اس آیت کو دیکھیں تو سبب النزول میں ولید بن مغیرہ اور اخنس ابن شریک اور امیہ بن خلف جیسے قریش کے لیڈرز آتے ہیں، اس لیے کہ خاص طور پر ولید بن مغیرہ کا نام آپ کو کئی کلاسیکل تفاسیر میں مل جائے گا کہ اس سورت کے سبب النزول میں ولید بن مغیرہ کا ایکشن موجود تھا، اس لیے کہ قرآن نے ولید بن مغیرہ کے فیشل ایکسپریشنز کا تذکرہ سورت مدثر میں بھی کیا ہے۔ سورت مدثر کی آیت نمبر 21 آنورڈ آتا ہے ولید بن مغیرہ کے لیے ثم نظر ثم عبس، یاد ہے نا آپ کو سورت المدثر؟ ثم نظر، اس نے فرونڈ کیا، ثم عبس و بصرا، منہ بسورا اپنا، ثم ادبر واستکبر، ایروگنس کے ساتھ اور کمپلیٹ فیشل ڈراما کے ساتھ شکلیں بنائیں۔ ولید بن مغیرہ نے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنا تھا تو صحابہ بتاتے ہیں کہ اوور پاورڈ ہو گیا تھا، شکل سے نظر آ جاتا ہے، لیکن اپنے اس اندر کے شکست کو، اپنے اس اوور پاور ہونے کو، اپنے اس اندر کے جو جاگتی ہوئی فطرت تھی اس کو چھپانے کے لیے اس نے یہ فیشل ڈراما کیا، ثم نظر ثم عبس وبصر ثم ادبر واستکبر۔ یہ چیز ہے جو ہمزہ کے اندر آتی ہے، اور اسی لیے اسکالرز کہتے ہیں کہ سورت الہمزہ کے سبب النزول میں ولید بن مغیرہ کی پرسنالٹی اسٹرانگلی موجود ہے۔ اور جب آپ سے کوئی بات کر رہا ہو، دیکھیں ہم یہاں بیٹھے ہی اس ان ڈیپتھ اسٹڈی کو لے کر اس لیے ہیں کہ اللہ اگر صورت ہمزہ ولی خرابیاں مجھ میں ہیں تو میرے پیارے اللہ تعالیٰ میرے اندر سے اس رمضان ان برائیوں کو کمپلیٹلی ڈیلیٹ کر دیں، کمپلیٹلی ختم کر دیں۔ اور جب آپ اللہ سے امید کر کے دعا مانگ کے رمضان کے مہینے میں یہ محنت کریں گی تو آپ کا رب آپ کو ضرور اس برائی سے باہر لے جائے گا، آپ کی زندگی کے اندر یہ برائی دوبارہ نہیں آئے گی۔ جب کوئی آپ سے بات کر رہا ہو اور آپ آگے سے شکلیں بنانا شروع کر دیں، اٹس ویری ڈسٹربنگ اینڈ اٹس ویری کانڈسینڈنگ ایکچولی۔ اب آپ ماں ہیں اور آپ اپنی جوان بیٹی سے باتیں کر رہی ہیں اور وہ دوسری کو دیکھ کر شکلیں بنا رہی ہے، یا آپ اپنے جوان بیٹے سے بات کر رہی ہیں اور وہ یہ کر رہا ہے۔ They are not saying anything, but their body language, their facial expressions are hurting you in the depth of your hearts. آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت condescending ہوتا ہے۔ اور جب میں آپ کو اولاد کا اس لیے ریفرنس دے رہی ہوں کہ میں امید کر رہی ہوں کہ ہم سب وہ خواتین جو الحمدللہ قرآن سے، تعلیمات سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے کنیکٹڈ ہیں، ہم یہ کام نہیں کرتے ہیں۔ جب میں نے آپ کو آپ کے بچوں کی مثال دے دی، میں آپ کو آپ کی ساس، آپ کی بہو، آپ کی امی، آپ کی بہن، آپ کی چاچی، آپ کی مامی، آپ کی خالہ، آپ کی پھپھو، آپ کی دیورانی، آپ کی جٹھانی، میں کسی کی ایگزامپل نہیں دے رہی ہوں، میں کہہ رہی ہوں امیجن کریں دیٹ یور اولاد از سٹنگ ان فرنٹ آف یو، اور جب آپ اس کو کوئی بات سمجھا رہی ہوں اور آپ کی اولاد اس طرح کی کانڈسینڈنگ فیشل ایکسپریشنز آپ کو پاس کرے، آپ کے چین آف تھاٹس ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ سوچیں آپ بہت پیار سے اپنی بہو کو سمجھا رہی ہوں کہ بیٹا مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب تم میرے پاس آ کر بیٹھتی ہو، جب تم میرا حال پوچھتی ہو، اور بہو صاحبہ کی آنکھیں رول ہوئے جا رہی ہیں، بہو صاحبہ جو ہیں وہ تیز تیز پاؤں ہلائی جا رہی ہیں، یہ جو موومنٹ آپ کے پاؤں کی بھی ہوتی ہے نا، آپ دیکھیں ہمارے بڑے ہمیں منع کرتے تھے کہ بیٹا جب بیٹھتے ہیں نا، اور خاص طور پر جب بڑے آس پاس بیٹھے ہوتے ہیں تو پاؤں نہیں ہلاتے۔ آئی ڈونٹ نو آپ کے بڑوں نے آپ سے کہا کہ نہیں کہا، آئی ایم شیور ضرور کہا ہوگا۔ میرے ابا تو آج تک فیل کرتا ہے الحمدللہ کہ اگر کسی بچے کا پاؤں ہل رہا ہے نا تو وہ ہاتھ رکھ دیتے ہیں، نہیں بیٹا پاؤں نہیں ہلاتے، بری بات۔ ہاں اب آج کل کے بچے کیا ہیں، کیوں نہیں ہلاتے نانا ابو؟ تو پھر نانا ابو کہتے ہیں بیٹا نانا ابو بوڑھے ہو گئے ہیں نا، تو پھر آپ پاؤں ہلاتے ہیں نا تو نانا ابو کو چکر آتے ہیں۔ بیچارے نانا ابو آج کل کے اپنے نواسوں اور پوتے پوتیوں کو کیا سکھائیں گے؟ بٹ یہ بیسک ایٹیکیٹس ہیں، اگر ہم سمجھیں تو یہ ایک باڈی لینگویج شو کرتے ہیں، یہ پاؤں ہلانا یہ ایکچولی آپ کا کیئرلیس ایٹیٹیوڈ شو کرتا ہے، اینڈ دس از ناٹ اپروپریٹ فار دا بلیور ایٹ آل، سوٹ نہیں کرتا ہے
مومنین کو یہ چیز. تو جب کوئی اس طرح سے آپ اس سے بہت سیریس نوٹ پر بات کر رہے ہوں اور وہ آپ کے سامنے اس طرح سے پاؤں ہلانا شروع کر دے، آنکھیں رول کرنا شروع کر دے، یہ کرنا شروع کر دے، کہہ کچھ نہیں رہا، جسٹ فیشل ایکسپریشن. میں بول اس لیے رہی ہوں کہ میں آپ کے سامنے نہیں ہوں، ورنہ اگر میں آپ کے سامنے ہوتی تو میں آپ کو اپنی شکل بنا کر دکھا دیتی کہ کیسی ہوتی ہے. سو یہ جب ہوتا ہے تو بولنے والے کے چین آف تھاٹس کو آپ ڈسٹرب کر دیتے ہیں اور یہ چیز بولنے والے پر اٹیک ہوتی ہے. یہ سب ہومزہ کے اندر آتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں یہ جو ہومزہ ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بہت کلیئرلی ڈیفائن ہوا ہے. ہوا مشائین بی نمیم. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو سارا دن لوگوں کے اوپر ڈسکشنز کرتے رہتے ہیں، جن کا کام ہوتا ہے کہ دو محبت کرنے والوں کے اندر جدائی ڈال دیں، جن کا کام ہوتا ہے کہ وہ کانسٹنٹلی فالٹ فائنڈرز ہوتے ہیں، جو لوگوں کی کانسٹنٹلی کمی کوتاہی ان کی کمزوریاں ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ بس کسی طرح سے ہمیں لوگوں کو فنگر پوائنٹنگ کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی کانٹینٹ مل جائے. یہ ہیں ہومازہ کرنے والے. یہ ہیں جو اپنے ساتھ ساتھ اپنا تو آخرت تباہ کرتے ہی کرتے ہیں، زندگی میں بہت سے لوگوں کو یہ ہرٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو جو 3 سیٹ آف اوپینینز آپ کو میں نے ابھی بتائی ہیں اس میں نے آپ کو تیسرے سیٹ میں کنٹمپرری اسکالرس کی رائے میں یہ بتایا تھا کہ بہت سے اسکالرس ہومازہ کو ہاتھ سے اشارہ کرنے پر اپلائی کرتے ہیں ان ڈفرینشیٹنگ وتھ لومازہ. ایسی موومنٹ ہومازہ میں آتی ہیں جو کسی کی انسلٹ کرنے میں زبان سے زیادہ پاورفل ہے. یہ جو آپ کبھی کبھی کسی کو صرف ایک سر سے پاؤں تک ایک جھلک دیکھ کر اس کو ہیومیلیٹ کرتے ہیں نا، اللہ نہ کرے کہ آپ اور میں کرتے ہوں. یہ ہیومیلیشن اس انسان کی سیلف ریسپیکٹ، اس کی ڈگنیٹی، اس کا آنر کرش کر دیتی ہے. بولا کچھ نہیں آپ نے، بس سر سے پاؤں تک گردن ٹیڑھی کر کے تھوڑا سا دیکھا اور نظریں گھما لی، پیٹھ پھیر لی، اپنا رخ بدل لیا. حالانکہ ہم ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں کہ جب کسی سے ایڈریس کرتے تھے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر، چہرے پر مسکراہٹ لا کر، اپنا پورا رخ اور توجہ اس کی طرف کر کے، اور اگر اس کا ہاتھ پکڑ سکتے تھے تو اس کا ہاتھ پکڑ کے اس سے بات کیا کرتے تھے، اس کی طرف متوجہ ہویا کرتے تھے. تو اسکالرز کہتے ہیں کہ ایک بہت مشکل ترین عمل ہے جس سے جو اپنے آپ کو نکالے گا وہ صرف اور صرف اللہ کا بندہ اور مومن ہوگا. ہومزہ کو پہلے مینشن کیا گیا ہے اسکالرز کہتے ہیں بیکاز اس میں موکنگ اور انسلٹنگ بائی مومنٹس اور بائی ایکسپریشنز ہے. یہ جو ہومزہ کرنے والا ہوتا ہے یہ سامنے والے کی سیلف ریسپیکٹ کو کرش کرتا ہے اپنے ایکشنز کے ساتھ، شیٹرڈ کر دیتا ہے اپنی نظروں کے ساتھ، اس کے جذبات کا خیال نہیں کرتا اپنے صرف اور صرف ہینڈ موومنٹس کے ساتھ. اور کسی انسان کو ہمارے صرف آنکھوں کے اشارے، چہرے کے ایکسپریشن تکلیف دے دیں، سوچیں وہ انسان اندر کتنا ہرٹ ہوتا ہوگا. یہ ہے حماس، یہ ہے ہومزہ کی کیٹیگری کا انسان، یہ ہے ہومزہ کی ایکسپلینیشن. ٹھیک ہے. اور جو اس کام کو ہومزہ، کیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ وہ کام ہے ہومزہ لومزہ جس میں کسرہ کا اعراب ہے، ہومزتن لومزتن، جو یہ بتا رہا ہے کہ یہ کام ایک انسان ہیبچولی کرتا ہے، لائف سٹائل کے طور پر کرتا ہے، کانسٹنٹلی کرتا ہے. تو یہ ہو گیا ہومزہ. ناؤ موو آن لومزہ. لومزتن کیا ہے؟ لومزتن عبداللہ ابن عباس اور ان کے اسٹوڈنٹس کے مطابق یہ زبان سے نقصان پہنچانا ہے. اور تھرڈ سیٹ آف ڈیفینیشن میں بھی ہم نے کنٹمپرری اسکالر سے یہ سیکھا تھا کہ یہ کسی کو زبان سے ہرٹ کرنا ہے، غیبت کرنا، سلینڈر، چغلی، موکنگ، کسی کے اوپر جو ہے وہ کرٹیکل ہونا، کسی کو طنز اپنی زبان سے کرنا، کسی کو بلیم کرنا، یہ سب چیزیں اس لومزہ کے اندر آتی ہیں. عبداللہ ابن عباس لکھتے ہیں کانا یلمز الناس، وہ انسان جو کانسٹنٹلی انسانوں کے اوپر الزام لگاتا رہے، جس کو کہتے ہیں نا الزامی گفتگو. بس کانسٹنٹلی جب بھی لڑائی ہوگی الزامی گفتگو. جیسے شوہر کو عادت ہوگی کہ جب بھی جھگڑا ہوگا نا کہے گا تم تو کبھی میری بات سنتی نہیں ہو،
बीवी को आदत होगी इल्ज़ामी गुफ्तगू, आपको तो मुझसे कभी कोई मोहब्बत हुई ही नहीं, हालाँकि बेचारा शौहर दिन-रात एक करता है और अपने घरवालों के लिए और अपनी प्यारी बेगम के लिए कमा कर लाता है, ताकि प्यारी बेगम घर के कम्फ़र्ट में अपने बच्चों के साथ सुकून से रहें। लेकिन एक इल्ज़ामी गुफ्तगू वाला लूमज़ा के अंदर आ जाता है। सो याद रखें, अल्फ़ाज़ बिल्कुल बिगिनिंग के, वैलुल लिकुल्ली, इस कुल्ली में से अपने आप को बाहर नहीं कीजिएगा। इस कुल्ली के अंदर कुल्लुल इंसान है और हम भी इंसान हैं, मैं भी इंसान हूँ। ये आगे आने वाले आपके जितने भी लेसन्स हैं, जिसमें हम इन बुराइयों को खोल कर पढ़ने की और अपनी ज़िंदगी से रिलेट कर कर समझने की कोशिश कर रहे हैं। इट्स लाइक आवर स्टोरी। हमारी पिछली जो बात थी लास्ट सेशन में वो यही थी कि कुरान एक्चुअली हमें एक स्टोरी प्लॉट दे देता है इन सूरतों के थ्रू। और ये उस रब की मोहब्बत है कि उसने आने वाले वक्त के लिए हमें पहले ही इमेजिनेशन को यूज करते हुए खुद को वहां प्लांट करके आज अपने अप्रोप्रिएट एक्शंस लेने की तौफीक दे दी है। तो ये सब वो चीजें हैं जो जुबान से किसी को हर्ट की जाएंगी तो ये लुमज़ा के अंदर आएंगी। बाज औकात लोग अपने कोई ऐसा जुमला बोल जाते हैं कि सामने वाला ना अपनी बात भूल ही जाता है कि मैं क्या कह रहा था। जुबान से इंसल्ट करना ये लुमज़ा के अंदर आता है। किसी की इज्जत को खत्म करना ये लुमज़ा के अंदर आता है। हर वक्त दूसरों के ऐब निकालना ये लुमज़ा के अंदर आता है। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर जो क्लासिकल स्कॉलर्स मेंशन करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को बेस करते हुए वो कहते हैं, काना यलमिजुन नास का मतलब होता है वो जो हर वक्त लोगों को ब्लेम करता रहता है, इल्जाम लगाता रहता है। सो लुमज़ा के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर, हम इंशाल्लाह कल की क्लास में मजीद इन अल्फाज को प्रैक्टिकल लाइफ में अटैच करके देखेंगे कि किस तरह से हम इस लुमज़ा और हुमज़ा से अपने आप को, अपनी जुबान को बचा सकते हैं। स्कॉलर्स कहते हैं इसमें लोगों को ना पोक करना आ जाता है। पोक करने का मतलब क्या होता है? देखिए, बद्दू जो थे, अरब के बद्दू, इनकी आदत थी कि ये एक दूसरे को ना पोक किया करते थे। आज तो हम पोक करना बहुत आसानी से समझ जाते हैं। दोज हु मीन टू बी कॉमेडियंस, अरब के अंदर भी ऐसे बहुत से लोग थे जिनको बड़ा शौक था कॉमेडियन बनने का। और फिर ये जो लोग होते हैं ना इस तरह के, जिनको बड़ा हर एक को, सबको बस वक्त हर वक्त हंसाने का शौक होता है, ये हर चीज को मजाक में उड़ा देते हैं। आपके घरों में भी ऐसे कह दूं, आपकी फैमिलीज में भी ऐसे नमूने होंगे। नमूने मतलब मॉडल्स, अब आप मॉडल्स को किसी तरह से भी ले सकते हैं, बट दिस इज वेरी रिलेटेबल। जब मैं इसको पढ़ रही थी क्लासिकल किताब में, तो मुझे उस वक्त हंसी भी आई और मैं सोच रही थी कि सिर्फ बद्दू ऐसे नहीं होते थे, हम में से हर एक की फैमिली में ऐसा कोई ना कोई एक नमूना आज भी मौजूद होता है। और वो नमूना क्या होता है, जैसे कुछ लोगों को आदत होती है ना कि वो हर महफिल में जब भी एंट्री देते हैं तो अपने आप को प्रोमिनेंट करने के लिए हियर आई एम ऐसे आएंगे। एक तो एंट्री ऐसे देंगे, उसके बाद जब वो उस गैदरिंग में आ जाते हैं, अब वो कॉन्स्टेंटली 15-20 लोगों में लाउड और शाउट होने की कोशिश करते हैं, प्रोमिनेंट होने की कोशिश करते हैं कि बस सब उन्हीं की तरफ मुतवज्जे हो जाएं। जाहिर बात है, जब 15-20 लोग बैठे हैं तो 3 लोग आपस में बात करेंगे, 4 लोग आपस में बात करेंगे, 6 लोग आपस में बात करेंगे। बट ये जो इंसान होगा ना कॉमेडियन टाइप, ये चाहेगा कि सारी तवज्जो मेरी तरफ आ जाए। अब इस तवज्जो को लेने के लिए क्या करते हैं, आउट लाउड जोक सुनाते हैं। और जोक ऐसा सुनाते हैं जो कि उन 15-20 लोगों में हो सकता है, कोई जोक हो सकता है बिल्कुल हार्मलेस हो, और हो सकता है कोई जोक उस वक्त उन 15-20 में से किसी एक को तकलीफ दे दे। मगर हम जानते हैं कि ऐसे कई लोग हमारे खानदानों में होते हैं जो लोगों के अंदर, खानदान के अंदर बैठकर इस चीज का एहसास नहीं करते कि उनकी प्रोमिनेंट होने की ख्वाहिश ने, उनके जोक सुनाने की ख्वाहिश ने कब किसी सामने बैठे हुए इंसान को हर्ट कर दिया, उसको तकलीफ पहुंचा दी। और आज हम अपने आसपास ये दुनिया, ये एंटरटेनमेंट कल्चर कॉमेडी के नाम पर देख रहे हैं कि इसके अंदर मस्खरापन और इसके अंदर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मजाक उड़ाना बहुत हद तक शामिल हो चुका है। मत ऐसे लोगों को आप किसी भी तरह का व्यूवरशिप दें जो दीन के साथ भी अटैच हैं और मस्खरे भी बने हुए हैं। लीव देम।
There is no point to do maskharapan on the name of Islam and with the title of Islam. قرآن نے کیا کہا ہے سورۃ حجرات میں، لا یسخر قوم من قوم، کوئی بھی ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑائے، کوئی گروپ دوسرے گروپ کا مذاق نہ اڑائے، کوئی ایک انسان دوسرے انسان کا مذاق نہ اڑائے. اور ہم جب فیملی میں کسی کو کہتے ہیں نا کہ دیکھیں اتنے جوک نہیں کرنے چاہیے، کوئی ہرٹ ہو جاتا ہے، تو آگے سے سننے کو کیا ملتا ہے؟ ارے بھائی اتنا بھی کیا سیریس ہونے کی بات ہے، کیا ہیضہ ہو گیا تم کو تقوی کا؟ لیکن آپ کے جوک سے کوئی ہرٹ ہو رہا ہے اور کانسٹنٹلی ہرٹ ہو رہا ہے، سو دس از بلٹلنگ سم ون. اور مفسرون نے اس کیٹیگری کو، یہ جو اس طرح کا کمیڈین ہونا ہے، مسخرہ پن کرنا، میں فیملی میں بیٹھ کے، دوستوں میں بیٹھ کے کہ آپ سامنے والے کو ہرٹ کر رہے ہوں، اسکالرز نے اس کو لمزہ کی کیٹیگری میں لیا ہے، یشتن کی کیٹیگری میں لیا ہے. یشتن ہوتا ہے جو کسی کی مذاق کرتے کرتے انسلٹ شروع کر دیتا ہے، ایسا مذاق جو سامنے والے کو ہنسانے کے ساتھ ساتھ ریڈیکیول کرنے پر لے آتا ہے، انسلٹنگ ٹون پر لے آتا ہے، کانڈسینڈنگ ٹون پر لے آتا ہے. یہ لمزاتی باللسان ہے. سو یہ ہے لمزہ جس کا یہاں ذکر کیا گیا ہے. انشاءاللہ کل ہم اپنی اس بات کو یہیں سے شروع کریں گے، اور انشاءاللہ میں آپ کو ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر جو ریزن بنتا ہے، اس سے پہلے کہ ہم لمزہ ہمزہ کو مزید سٹڈی کریں، کل ہم پہلے یہ دیکھیں گے کہ کیا ریزن ہوتا ہے کہ انسان کی زبان ہمزہ اور لمزہ کی طرف جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی اخلاقی برائیوں سے محفوظ رکھے. اللہ ہم سے علم کا پڑھنا پڑھانا قبول فرمائے. اللہ تمام بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمائے. اللہ ہم نے آپ سے مدد مانگتے ہوئے اس ان ڈیپتھ اسٹڈی کی کلاس کو اس رمضان میں شروع کیا ہے. اللہ برکت دیجئے اور ہمیں توفیق دیجئے کہ ہم اس علم کو اپنی حد تک بہترین طریقے سے اس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں کہ ہم اپنے اخلاق کو، اپنے کردار کو اور اپنی اخلاص کو سنوار سکیں. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا، اللہ ہمارے تمام امور کو احسن طریقے سے، ایکسلنس کے ساتھ مکمل کرائیے. وَأَجِرْنَا مِنْ خِزْيِ الدُّنْيَا وَعَذَابِ الْآخِرَةِ، اور اللہ ہمیں دنیا کی رسوائی اور آخرت کی سزا سے ہر طرح سے محفوظ رکھیے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. اپنا بہت خیال رکھیے اور اپنی زبانوں کو ٹیم کر کے رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.